اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أقعد الشيخ صلى الله على حبيبه محمد وعليه وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وعليه وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وعليه وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وعليه وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وعليه وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وعليه وأصحابه وبارك وسلم. أقصر لم نشرح بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. أقصر إخلاصي بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم كفوا أحد. أقصر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أقعد الشيخ صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه. أقعد لمن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا
كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت وقد رشي صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم أقرأ بسم الله الرحمن لا إله إلا الله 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 اللهم يا قاضي الحاجات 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 دافع البليات يا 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 دافع يا حل المشكلات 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 يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا منزل البركات يا
منزل البركات يا منزل البركات يا منزل البركات يا منزل البركات يا مسبب الأسباب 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 يا رفع الدرجات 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 يا مجيب الدعوات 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 يا مجيب يا أمان الخائفين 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 يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا يا خير الناصرين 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 يا دليل المتحيرين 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 يا غياث المستغيثين بسنا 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 يا المحزونين يا مفرح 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 المحزونين ربي إني مغلوب فانتصر ربي إني مغلوب فانتصر ربي إني مغلوب فانتصر ربي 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 مغلوب فانتصر يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة
لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حقا اللهم استرني بسترك الجميل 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 حقا دروشي صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله سيدي يا نبي الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا نور الله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله پاک ختم خواجگان شریف پر اگے اللہ پاک اپنی بارگاہ دے وچ قبول منظور فرما یا اللہ پاک ختم خواجگان شریف سواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے خدمت دے وچ ہدیتن تحفتن پیش کیتا جاندا ہے آپ دی تحفہ جمیل انبیاء شہداء صالحین نقشبندیہ سروردیہ چشتیہ قادریہ ویسیہ شادریہ دے خاندانہ دے بزرگا دے روح والو چانے جمیل مومنین جمیل مومنہ جمیل مسلمین جمیل مسلمات جو مسلمان مرجن عورت گزرے نے جو ہیں جو ہوں گے سب دے روح چانے اللہ پاک سواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والدین کرمین چچا جان پائندن پاک اہل بیت آل اولاد و بی بی دائی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے ازواج مطہرات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے چاریات سب کا باصابیات خلفائے راشدین تابعین تابعین و احترام قربان دین درو بار چنے اللہ پاک شہدائے احد شہدائے خندق شہدائے کربلا نے بارگاہ پیش کرنے اللہ پاک قبول منظور فرما یا اللہ پاک سسوا میرے مرشد کریم سلطان الاولیاء غوثِ زماں خطبے دوران تاجدار تصوف حضور خواجہ فیض عالم والی ارشاد پور شریف رحمۃ اللہ تعالی علیہ درو بار چنے یا اللہ پاک سسوا پیران پیر سلطان الاولیاء حضور غوثِ اعظم شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ درو چھوٹے بڑے دنیا چلے گئے سب دے روح مبارک جانے یا اللہ پاک ایسا سواب میری امی جان میرے والد صاحب جتنے بھی اللہ پاک سارے رشتے دار نے بزرگاں نے دین جتنے بھی دوست احمد الحاضر نے اللہ پاک جتنے انہوں نے چھوٹے بڑے اس دنیا چلے گئے سب دے روح مبارک چانے یا سب دے گناہ معاف کر کے سب نو جنت فردوس میں مقام عطا فرما سب دے درجات بلند عطا فرما سب دے قبراں نو روشن منور فرما منزل احسان فرما یا اللہ پاک سب دی مغفرت مالا دو صبر استقامت عطا فرما یا اللہ پاک بے نماز نماز بے ذکر نہ ذکر بے علام نیک صالح اولاد عطا فرما بیمار نو شفا عطا فرما بے روزگار نو نیک روزگار عطا فرما یا اللہ پاک شر نفس شر دنیا شر خاطر پاک بار بار چاندے جاندے سارے مسلمانوں مال مال فرما ان سننا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واحفظنا فإنك خير الحافظين وادنا ونجنا من القوم الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين لا اله الا الله everybody close your eyes concentrate on your heart breathe in with the name of Allah breathe out with the name of Allah and listen carefully to the shaykh بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم على إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون ألج من دي عالم نكشي مراد من نكشي جناب من كي قوي نكشي من فزد قيار من دي حالي سبو فرهم كردال مجسد دي
اس رسول بے نظیر و بے بدل کا واسطہ، رازدار خلوتِ بس نزل کا واسطہ، رحم فرما سیدنا صدیق اکبر کے لیے، عاشق و دلدار داؤد پیغمبر کے لیے، حضرت سلمان فارس میریا کے واسطے، حضرت قاسم امام اولیاء کے واسطے، کریم امام جعفر صادق کے صدقے میں عطا تو نہ جنبی کا ہم کو دورے بے بہا، بایزید و ابو الحسن و ابو علی فرحم دی، یا الہی لاجرت لین کے صدقے میں میری حشر کے دن یوسف امدان بی کا ساتھ ہو، ان کا نام مقرس اور میرا ہاتھ ہو، شاہد الخالق و شاہد بیوا کرے خواجہ محمود عزیز صاحب کلک نبی محترم بابا سما سے حضر امیر کلار مرشدان باسا و روشن ضمیر و با کمال صدر بزم نقش بندار بھی اسرار ہو، موسم مل نہ چھ چھا مزنوال ہو، ان کا پہلا قدم نے منتہی کا آخری شاہ باو دین سکی بڑی مت و آفری، یا الہی واسع و جال الدین حفو فرما سکتا ہے بے قیوم دین اور تو اس کا میں سیرین شمس العارفین نقش منسان حضرت حجت اللہ زبیر حضرت خواجہ اشرف جمال اللہ مرد علیک ہے حضرت عیسیٰ محمد فیض اللہ شاہ حضرت نور محمد الفقیر بادشاہ قبل عالم جناب حافظ عبد الکریم حامد شیر شاہد پور کے آبیان آشنا عیسیٰ رکھنا صلی اللہ علیہ وسلم تک نے بلا کر لے لیا اس میں جا رہے تھے پھر دوسری مکانمے کا موسم ہے ان کے صدقے میں واجی دو جہاں میں سر کرو برقرار ہے سب کی دین دنیا میں آپ رو یا الہی سب دعائے لو تجھ سے مقبول ہو جب چلے اس دنیا سے تیری یاد میں مشغول ہو اللہ ہے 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 اللہ ہے
Salam.
صلی علی محمد
صلوا عليه وآله
his face, that shall like the sun and moon. For his face, that shall like the sun and moon. For his mind, that light in the darkened room. For his life, that turned night to the brightest noon. Send peace on him and his family. Madagale ola de kamalis, kashafatu jami jamalis, hasunan jami uki salis, sallu alayhi wa alayhi. As his hands brought fragrance to all they touched, with a perfume sweeter than rose or musk. His remembrance perfumes of dawn and dusk. Send peace on him and his family. Balagale ola bikamali, kashafatu jami jamali, hasuna jami khisali, sallu alayhi wa alihi. For his head that shone like streams cascade towards his neck. For the seed of prophecy upon his back, send peace on him and his family. Badagal ola bikamali, kashafatu jami jamali, hasuna jami uki swali, sallu alayhi. His teeth that shine with a diamond's gleam, for his neck like silver and ivory, for his wisdom priceless beyond all things. Send peace on him and his family. Badagal ola bikamali, kashafatu jami jamali, hasunat jami ukhri sali, sallu alayhi wa alihi. For his name is Ahmad and Muhammad, he's praised in heaven and praised on earth. Though no praise can reach his true worth, send peace on him and his family. Badagal ola bikamali, kashafatu jami jamali, hasuna jami ukhri sali, sallu alayhi wa sallallahu alayka ya Rasulallah wa sallam alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Rasulallah wa sallam alayka شاہِ بہار و برم
وہاں جا کے کیوں میں
رب نہیں ہے نو کوشا اے مدینہ کا سنو مجھے شہنشاہ کی چاہت نہیں ہے نو کوشا اے مدینہ کا سنو ڈوبے ہوئے شمس کو مور دینا انگلی اٹھا کر کمر توڑ دینا ڈوبے ہوئے شمس کو مور دینا انگلی اٹھا کر کمر توڑ دینا مرے حکمراں ہم نے دیکھے لیکن مرے حکمراں ہم نے دیکھے لیکن کسی نے بھی کی حکومت نہیں ہے کروشا اے مدینہ کا سن لو مجھے شہنشاہی کی چاہت نہیں ہے میں ہو کروشا اے مدینہ کا سن لو اور حشر میں جو دیکھا رکے مصطفیٰ کو قسم ہے مجھے میرے مولا کی یارو قسم ہے مجھے میرے مولا کی یارو یوسف کے لب پر یہی بات آئی یوسف کے لب پر یہی بات آئی ایسی ہنسی کوئی صورت نہیں ہے کہ ایسی ہنسی کوئی صورت نہیں ہے لو کروشا اے مدینہ مجھے شہنشاہ کی چاہت نہیں ہے لو کروشا اے چاہت نہیں ہے سنو مجھے شہر شاہی چاہت نہیں ہے وسلم علی کیا اللہ علی رسول اللہ وسلم علی کیا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میری قسمت جگانے کو نبی کا نام
چلتی ہو موکی لوگ ہو یا پھر ہوائے تیز چلتی ہو میری اس آشیانے کو نبی کا نام کافی ہے میری اس آشیانے کو نبی کا نام کافی ہے رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ
صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله ملج پالا دلر لگیا میرے تو دعا منگیا کرو
فلج پالا دمگتا میرے پلے برے رہ دے فلج پالا دمگتا میرے پلے برے رہ دے فلج پالا دل لگیا میرے تو غم نسبت لسانی نیازی میں تو ہم کا میری نسبت لسانی کسے تیرے جو بن کے قسم رب دی کرے رہنے کسے بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه يا رب ختم شریف پڑے گا حضرت فاتحہ شریف اقرا شریف درود شریف ذکر اذکار قرآن کرام اور نواز شریف پڑے گا اسی کا شریف پڑے گا یا اللہ پاک اور کھانا پیش کیا یا اللہ پاک چار بڑی سورہ یاسین شریف پڑے گا سب لوگ اپنی بارگاہ کے بچ قبول مزید فرما یا اللہ پاک سب کا ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شدیہ تن تحفہ پیش کیا جانا ہے آپ کی تو پہل جمیل انبیاء شہداء صالحین نقشبندیہ سروردیہ چشتیہ قادریہ ویسیہ شادریہ دے خاندانہ دے بزرگہ دے روح مبارک چانیہ جمیل مومنین جمیل مومنہ جمیل مسلمین جمیل مسلمات جو مسلمان مرد جن عورت گزرے نے جو ہیں جو ہوں گے سب دے روح مبارک چانیہ اللہ پاک سے سواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والدین کرمین چاچا جان پنتن پاک اہل بیت آل اولاد و بی بی دا حلیمہ صابیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے ازواج مطہرات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے چارے یار سب صحابہ صابیات خلفائے راشدین تابعین تابع تابعین اولیاء کرام بزرگ عظیم دے روح مبارک چانیہ
شودای بدر شودای احد شودای خندق شودای کربلا دی بارگوش پیش کرنے یا اللہ پاک قبول مجبور فرما یا اللہ پاک تصواب میرے مرشد کریم سلطان الاولیاء غوث زما خطب دورا تاج دار تصوف حضور خواجہ فیض عالم والی شاہ پور شریف رحمت اللہ تعالی علیہ جرم چلے یا اللہ پاک تصواب پیران پیر سلطان الاولیاء حضور غوث اعظم شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ درم چلے یا اللہ پاک تصواب حضرت امام ربانی مجدد الافسانی رحمت اللہ تعالی علیہ درم چلے یا اللہ پاک تصواب سلطان الاولیاء زمان شیخ محمد ناظم الحقانی ربانی رحمت اللہ تعالی علیہ درم چلے یا اللہ پاک سے صحابہ سے پیر میں رحمت شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ دیر عمر چنے یا اللہ پاک سب درجات بلند عطا فرما سب قبروں میں روشن تے منو رسوا سب دے زار لو مال فرما سچی پاکی ہم نصیب عطا فرما یا اللہ پاک جتنے نہ چھوٹے بڑے اس دنیا سے چلے گئے نے یا اللہ پاک سب دیر عمر چنے یا اللہ پاک سے صحابہ میری امی جان میرے والد صاحب جتنے بھی اللہ پاک سارے رشتہ دان افسر کنے دین اور جتنے بھی دوست اس میں حاضر یا اللہ پاک اور جتنے بھی دوستوں نے دعا سے کیا یا اللہ پاک جنہوں نے چھوٹے بڑے اس دنیا چلے گئے سب دے روح مرچنے سب دے گناہ معاف کر کے سب جنت فردوس میں عالم مقام عطا فرما سب دے درجات بلند عطا فرما سب دے قبروں کو روشن کر منزل عطا فرما سب دے مغفرت مولا نو صبر اور استقامت عطا فرما یا اللہ پاک اپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے پنجن پاک اہل بیت چارے عادت کے میرے مرشد پاک دے صدقے حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ تعالی علیہ صدقے حضرت امام ربانی مجدد الافسانی رحمتہ اللہ تعالی علیہ صدقے مولانا شیخ ناظم رحمتہ اللہ تعالی علیہ صدقے حضرت پیر مہر علی شاہ رحمتہ اللہ تعالی علیہ صدقے لال یا اللہ پاک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت نو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد نو یا اللہ پاک جتنے بھی بھائی بہن دوست احباب نے اپنے واسطے اپنی اولاد واسطے اپنی فیملی واسطے والدین واسطے اپنے رشتہ داروں واسطے رشتہ داروں کی اولادوں واسطے خصوصی دعا ہوتے کیا ہے اور یا اللہ پاک جتنے بھی اللہ پاک سارے گھر دینے یا اللہ پاک جتنے بھی دوست ہیں اپنے حاضر ہیں یا اللہ پاک جنہ جنہ نے اپنے واسطے اولاد واسطے فیملی واسطے والد والدین واسطے رشتہ داروں واسطے رشتہ داروں کی اولادوں واسطے خصوصی دعا کیا ہے اللہ پاک سب کو صحت و عطا فرما پریشانی سے دور ہٹا شفا کاملہ عاجلہ نصیب عطا فرما صحت کلی عطا فرما آپ کے رات پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم صفا نصیب عطا فرما سب دے کرم وچ یا اللہ پاک خیر و برکت عطا فرما جان و مال دے وچ برکت عطا فرما مشکلات پریشانی بیماریاں دور فرما کبیرا کبیرا گناہ معاف فرما آئندہ گناہ دی توفیق دے یا اللہ پاک دستگیری فرما فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے سب کے نال یا اللہ پاک سب دی دعاواں اپنے بارگاہ دے وچ قبول منظور فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی سچی پکی نصیب عطا فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے سنت چلنے دی توفیق عطا فرما نقش قدم تے چلنے دی توفیق عطا فرما سنت عملی دی گزارنے دی توفیق عطا فرما یا اللہ پاک سب نو اپنے پیر و مرشد دے طریقے تے چلنے دی توفیق عطا فرما نقش قدم تے چلنے دی توفیق عطا فرما طریقے تے عملی زندگی گزارنے دی توفیق عطا فرما سب نو صبر استقامت عطا فرما یا اللہ پاک سب نو ہر وقت عاجزی دے وچ رہن دی توفیق عطا فرما فنافی شیخ فنافی رسول فنافی اللہ بندے دی توفیق عطا فرما یا اللہ پاک سب اپنے پیر و مرشد دی جان نصیب عطا فرما اپ دے نیک پاک بندے دی جان نصیب عطا فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پنجن پاک اہل بیت دی جان نصیب عطا فرما بار بار اپ دے رات پیارے حبیب صلی اللہ علیہ والہ وسلم دے بارگاہ وچ حاضر نصیب عطا فرما مکہ شریف مدینہ شریف دی جان نصیب عطا فرما حج عمرہ شریف دی سعادت نصیب عطا فرما تمام دوست تیرے والے تیرے تمام دوستاں دی دستگیری فرما جتے مسلمان اس ملک چاہے رہ رہے سب نو دین اسلام تے چلنے والا بنا یا اللہ پاک اس پس تے لوگ نیک بنا یا اللہ پاک ہمارا کام تیرا نام لینا تیرا کام گرد کو تھام لینا سی کلے لے اگر تی کرنے والے ہمارے دلاں تو خود ہی زمین اتار کے اپنی یاد نصیب فرما یا اللہ پاک ساری طرفاں تو پھر پڑھا کہ تیرے نام دا واسطے کہ تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دا واسطے کہ سارے نیک پاک بندے دا واسطے اپنے مرشد دا واسطے لے کہ یا اللہ پاک آپ نیک پاک بار دے اسا حاضر ہوئی یا اللہ پاک سارے پچھلے گناہ معاف کیتے جان میں دا گناہ دی توفیق مدد دیا یا اللہ پاک دین نماز نو نماز دے ذکر نو ذکر بے اللہ دین اولاد عطا فرما بیمار نو شفا عطا فرما بے روزگار نو نیک روزگار عطا فرما یا اللہ پاک شر نفس شر دنیا شر شیطان شر ظالمات محفوظ فرما غیران دے دروازے تے ہٹا کے اپنے ہی دروازے تے کھڑا رکھی یا اللہ پاک کل عالم اسلام دا بول بالا فرما خصوصا پاکستان او جتے مسلمان ملک شان حال کے یا اللہ پاک سب ملک دی اسلامی برکت یا اللہ پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مت حال تیرے فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مت اصلاح فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی منشاد کی عطا فرما یا اللہ پاک جے دوست واسطے کہنے نے فلا خدمت کر دینے تعاون کر دینے تیرے رضا کی خاطر واسطے آپ دے بارگاہ وچ آندے جاندے سارے نو زہری بطنی مال فرما رب زدنی علما لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عنی اللهم انی الی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک ان الله وملائکتک یصلون علی النبی يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين امين